नजम साकिब साहब, मैं अगर आपसे आगाज़ करूं तो कहा गया है कि सोशल मीडिया पर झूठ का तूफ़ान ना रोका तो तमाम काविशें दरिया बुर्द हो जाएंगी। ये वज़ीर आज़म साहब की जानिब से कहा गया है। बुनियादी तौर पर मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि ये जो प्रोपेगेंडा होता है वो रियासत के ख़िलाफ़, और ख़ास तौर पर अगर मैं उसको अमन व अमान के कॉन्टेक्स्ट में रखूँ तो इस प्रोपेगेंडे को हम कैसे रोक सकते हैं? सबसे पहले तो आपने जो इंट्रो में एक दो बातें की है ना, तो एक दो वजाहतें मैं कर लेता हूँ क्विकली, उसके बाद आपके सवाल का जवाब देते हैं कि किस तरीके से आप सोशल मीडिया पे जो मुख्तलिफ बयानिए होते हैं, जो मुख्तलिफ फेक न्यूज़ हैं, जो मुख्तलिफ किस्म के प्रोपेगेंडा हैं, उनको किस तरह से आपने काउंटर करना है। देखिए, दुश्मन ने तो दुश्मनी करनी है। इंडिया आपका दुश्मन है तो है। इजराइल अगर आपके खिलाफ कोई काम करता है, वहाँ से कोई पैगासस आता है या कोई वायरस उधर से आता है, तो वो तो करेंगे। हम विक्टिम कार्ड प्ले ना करें, हम ब्लेम गेम ना करें। अब देखिए ना, जिसी तरह इसी एपेक्स कमेटी में कहा गया कि जी वज़ीर आज़म साहब ने कहा हम उन तमाम मुल्कों को जानते हैं जो कि ये सारी यानी एक्टिविटीज़ में बाहर से सहूलतकार यानी वो बने हुए हैं या वो इसमें हिस्सा ले रहे हैं। इधर तक ही रखते हैं ना। आपने अगर आपके घर के अंदर कोई मसला है, घर में कोई प्रॉब्लम है, तो आपने एड्रेस करनी है, और ब्लेम गेम करके रो पीट के और ये कह के कि जी हमारे साथ देखिए ज्यादती हो गई है, मसले का हल नहीं होता। दूसरी बात आपने जो की कि जंगें जो है ना वो सिर्फ सोशल मीडिया पे नहीं हो रही हैं, और अगर सोशल मीडिया पे हो रही हैं तो ये गजा में क्या हो रहा है। ये ईरान ने जो भी 81-82 मिसाइल फेंके थे, ये सोशल मीडिया पे तो नहीं फेंके थे ना। तो हम ये कह सकते हैं कि सोशल मीडिया में भी एक जंग का जो हिसाब किताब है वो नया शुरू हुआ है, जिसको उसी तरीके से, जिस तरीके का वार हो उसी तरीके से आपने उसका जवाब देना होता है। ये जो सहूलतकार ममालिक हैं, इनको अगर हम जानते हैं तो इनसे हम डिप्लोमेटिक चैनल्स के जरिए बात क्यों नहीं करते? क्यों नहीं हम उनके साथ राब्ता करते कि देखिए ये चीज़ें हमें पता लगी हैं तो आप ये ना करें, ताकि आप उसके बाद आप अपना रद्द अमल जो है वो निकाल सकें। फिर उन्होंने एक सियासी जमात की बात की है जो सोशल मीडिया पे फेक न्यूज़ फैलाती है। यहाँ पे है कि असल मसला मेरे नज़दीक यहाँ पे है, जो इस वक्त का आपका टॉपिक है ना। उन्होंने कहा है कि सोशल मीडिया पे बाहर से पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के बाहर, उसमें यह हो रहा है कि फेक न्यूज़ और झूठ का पलंदा, और उससे जो है बयानिए बनाए जा रहे हैं और एंटी स्टेट रियासत के खिलाफ काम हो रहा है यहां पे। और साथ ही उन्होंने कहा कि सूबों को मिलके और यानी बाकी लोगों को मिलके जो है वो इसका हमने मुकाबला करना। देखिए, दहशतगर्दी हम सब का मसला है, और अगर मैं ये पिछले अगर 4-5 साल को देखूं ना, तो उसमें मुझे नजर आता है, मुझे समझ नहीं आती कि मईशत की बहाली पहले है कि दहशतगर्दी का मुकाबला पहले है। और फिर मुझे ख्याल आता है कि दहशतगर्दी का अगर हमने खात्मा नहीं किया तो हमारी इन्वेस्टमेंट कैसे आएगी, इन्वेस्टमेंट अगर नहीं आई ठीक तरह से तो मईशत की बहाली कैसे होगी। लिहाजा ये दोनों इंटर रिलेटेड हैं, इंटर कनेक्टेड मसाइल हैं। दहशतगर्दी हमारा मसला है, मुझे अब बता दीजिए ये मसला दहशतगर्दी का केपी का क्यों नहीं है, ये बलोचिस्तान का क्यों नहीं है, ये सिर्फ पंजाब का ही मसला क्यों है, या सिंध का ही मसला क्यों है, और ख़ास तौर पे इस्लामाबाद का ही मसला क्यों है। और हमें अपने अगर सूबों से कहना पड़ रहा है और अपनी अपोजिशन से कहना पड़ रहा है कि एंटी स्टेट एक्टिविटीज़ हो रही हैं, आप हमारे साथ मिल के बैठ के बात करें, तो ये कौन है? अपोजिशन कहाँ की है? पाकिस्तानी है ना। ये सूबे किसका हिस्सा है? पाकिस्तान का हिस्सा है। तो हम अपने ही हिस्सों को, अपने ही लोगों को कह रहे हैं कि आइए मिल बैठिए, तो बीच में आपको फिर नजर आएगा यू मस्ट बी स्पेलिंग अ रैट। मसला कहां पे है? मसला ये है कि केपी का भी मसला दहशतगर्दी है, बलूचिस्तान का भी है, इस्लामाबाद का भी है। फर्क सिर्फ ये है कि हुकूमत वक्त पे किसका कितना एतबार है, और सबसे बढ़ के कि वो मदद ये क्यों नहीं कर रहे। वो इसलिए नहीं कर रहे कि उनकी कुछ मिसगिविंग्स हैं, उनके कुछ मसले मसाइल हैं। आप उनके मसले मसाइल को हल करें, उनको बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो आपके साथ टेबल पे बैठेंगे। वो जो ही इन मिसाल के तौर पे केपी के लोग आते हैं, बैठते हैं, वो कहते हैं खान को रिहा करो, जुडिशल कमीशन बनाओ, फलाना करो, ढमकाना करो, उनकी लिस्टें शुरू हो जाती हैं। दहशतगर्दी की तो बात ही नहीं आती, और जब वो बात करते हैं यानी केपी वाले, तो बयानबाजी की हद तक करते हैं। तो इसको ठीक करना है। दूसरा, उससे भी अहम, कि आपने अगर सोशल मीडिया को समझ लिया है कि ये क्या चीज़ है, तो उसका कुछ ऐसा हल निकालें कि उसके नुकसानात दूसरी तरफ ना हो रहे हों।
مثال کے طور پہ فائر وال لگاتے ہیں, مثال کے طور پہ انٹرنیٹ سلو کر دیتے ہیں. مجھے نہیں معلوم کہ کتنے ڈیجیٹل ٹیررسٹ ہم نے اب تک پکڑ لیے ہیں, یا کتنوں کو اپریہینڈ کر لیا ہے, یا کتنوں کو ہم نے اسپاٹ کر لیا ہے. مجھے یہ پتا ہے کہ بہت سارا نقصان ہو گیا ہے اکنامک آپ کا. اب یہی سوشل میڈیا اس وقت کی آخری بات, جی یہی سوشل میڈیا آپ کے حق میں بات کرے گا, اور خاص طور پہ آپ کے اپنے پاکستانی جو یہاں پہ ہیں اور باہر ہیں, اگر ان کے مسئلے مسائل آپ حل کر دیں, اگر ان کی جو غلط فہمی ہے وہ دور کر دیں, آپ کو یہی سوشل میڈیا پاکستان کو بیانیے کی حد تک جہاں تک بات ہے, اور اگر واقعی بیانیے چلتے ہیں تو ایک پازیٹیو بیانیہ بھی تو بن سکتا ہے نا پاکستان کے بارے میں, اور وہ کون بنائے گا؟ وہ یہی لوگ بنائیں گے. تو کرنا کیا ہے؟ ان کی مس گیونگز دور کریں, ان کی غلط فہمیاں دور کریں, ان کے مسئلے مسائل کو ایڈریس کریں, اور ان کو تسلی دیں, تشفی دیں کہ یہ حکومت ان کی بھی ہے. نجم ثاقب صاحب, یہ ریاست ملک کے فائدے کے لیے اقدامات اٹھا رہی ہے, یہ ریاست کا بیانیہ ہے, تو اب اس سے ملک کو کتنا فائدہ اور کتنا نقصان ہو رہا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ کہ یہ ریاست کی بات نہیں ہے, یہ حکومت کی بات ہے. ریاست بیچاری تو چپ کر کے بیٹھی ہوئی ہے, دیکھ رہی ہے کہ کیا صورتحال ہے. یہ حکومت وقت کا فیصلہ ہے. اچھا, ایک مزے کی بات جو ہے وہ آپ سے شیئر کرتے ہیں. جو رپورٹ آئی ہے نا, اس میں یہ آیا جی پاکستان انٹرنیٹ سپیڈ میں 198 نمبر پر ہے. 198 یعنی 198th. میں سوچ رہا تھا کہ یونائٹڈ نیشنز کے جو ممبران ممالک ہیں ان کی تو ٹوٹل تعداد 193 ہے. یہ 5 کتوں اور آگے نے. بعد میں مجھے پتا لگا کہ اس میں فلسطین, بھوٹان, عراق, گھانا, لبنان, لیبیا یہ پاکستان کے نیچے ہیں. آگے لگایا ہوا پاکستان نے نا, یعنی پاکستان سے بھی برا حال ہے, پاکستان سے بھی برا حال ہے. اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی, پہلے تو میں یہ دیکھنا چاہوں گا کہ یہ کس بیسس پہ یہ ساری فگرز آتی ہیں, اور نشاندہی کرنا چاہوں گا کہ جب کبھی بھی آپ کے سامنے اس طرح آئے نا, یہ دیکھیں جی, تو تھوڑی دیر کے لیے ذرا اوتھینٹسٹی بھی اس کی دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے. اب جس طرح میں نے آپ کو بتایا 198, مجھے گن کے بتائیں نا, وہ 193 سے تو زیادہ ملک ہی نہیں ہے. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ 198 نمبر پہ آ گیا ہے؟ کیا آپ اس میں وہ ٹیریٹریز بھی شامل کر رہے ہیں جن کا کوئی نام نہیں ہے؟ کیا آپ اس میں وہ بھی ملک شامل کر رہے ہیں جو کہ پتہ ہی نہیں ہے, مثلا مارشل آئی لینڈ, وناؤ, اس قسم کے ملک بھی شامل ہیں کہ نہیں شامل ہیں؟ تو پہلی بات یہ ہوئی کہ اوتھینٹسٹی دیکھنی ہے. دوسری بات پروپیگنڈے کو روکنا ہے کہ اس رپورٹ میں بالکل نہیں, میں یہ وہ کیسے روک سکتے ہیں؟ اصل چیز یہ ہے کہ اس پروپیگنڈے کو پہلے سمجھ تو لیں. وہ کہتے ہیں پہلے اگر آپ نے کسی کو انکار کرنا ہے نا, وہ کہتے ہیں جی نہیں ہمیں نہیں منظور. بھئی تمہیں کیا نہیں منظور؟ کیا تمہیں سمجھ آ گئی ہے کہ جو چیز تمہیں نامنظور ہے اس کی تمہیں سمجھ آ گئی ہے؟ ہم ایسے کر کے ریئیکٹ کرتے ہیں. دوسری بات, اگر تو یہ سپیڈ کم کر کے تو کوئی $1.5-2 بلین کا کہیں پہ ہمیں فائدہ بھی ہو رہا ہے, کیونکہ رپورٹ یہ کہتی ہے کہ $1.5-2 بلین کا مجموعی طور پہ سلو انٹرنیٹ یعنی آپ کی سپیڈ سے نقصان ہو چکا ہے. کیا اس کا فائدہ بھی ہو رہا ہے؟ نمبر 3, کیا وہ جس مقصد کے لیے یہ ہم نے سلو سپیڈ کی ہے, کیا وہ مقصد حاصل ہو گیا ہے؟ اگر نہیں ہوا تو کیا عوام کو بتایا جائے گا کہ اور کتنی دیر تک؟ دیکھیے, دنیا بات کر رہی ہے $200 بلین کی کر دینی ہے آئی ٹی انڈسٹری, $400 بلین کی کر دینی ہے, $1000 بلین کی انڈسٹری کر دینی ہے ہم کیا کر رہے ہیں؟ $1 بلین کی, $1 ارب کی ہم نے انڈسٹری کرنی ہے. مجھے یہ بتائیے, اس صورتحال میں 1 بلین تو دور کی بات ہے. دیکھیے, یہ فجنگ دا فگرز جو ہے نا, یہ جو فگرز کو دائیں بائیں کرتے ہیں, یہ ہمارا بڑا پرانا مسئلہ ہے. ہم لوگ ایک پاور پوائنٹ پریزنٹیشن دے کے پورا بتا دیتے ہیں وہ بیٹھے ہوئے لوگوں کو, دیکھیے جی کیا ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے. سوال یہ ہے کہ وہ تمام لوگ جو اس وقت نوکریاں کر رہے ہیں, اور اس میں یہ کیبنٹ منسٹرز بھی شامل کروں گا, اس میں سارے لوگ جو اس وقت صاحب اقتدار ہیں, ان کی اپنی نوکریاں تو لگ چکی ہیں. کیسے لگی ہیں, کیوں لگی ہیں, لگنی چاہیے تھی کہ نہیں, اس سے قطع نظر ان کی اپنی لگی ہوئی ہیں. کیا ان کو پاکستان کے عوام کے, خاص طور پہ جو نوجوان لڑکے لڑکیاں ہیں, ان کی نوکریوں کی فکر ہے؟ اور ان سے بھی خاص الخاص وہ لوگ, وہ نوجوان لڑکے لڑکیاں جو گھر میں بیٹھ کے
VPN استعمال کرتے ہیں, انٹرنیٹ استعمال اچھا کرتے ایک ہیں, میں مختصر کیا ان کی کوئی فکر ہے؟ مختصر نجم ثاقب صاحب آپ سے یہ جان سکوں کہ کچھوے کی رفتار سست تھی لیکن وہ خرگوش سے جیت گیا, حکومت وقت بھی یہی سوچ رہی ہے؟ یہ نہیں یہ پرانی باتیں ہیں. آج کل کے جو خرگوش ہیں نا وہ چانس ہی نہیں لیتے. آج کل کے خرگوش ایسے کر کے فٹافٹ, اور پھر کچھوے کو کہتے ہیں تو اندر ہے پیچھے خیر ہے کوئی گل نہیں. وہ زمانے گزر گئے ہیں. یہ جو کہانیاں ہوتی ہیں نا یہ بھی ہمیں پریشان کرتی ہیں, اور کسی بھی حکومت کا کسی بھی ملک میں یہ فرض بنتا ہے کہ جو بھی کام وہ غلط کر رہا ہے یا کر رہے ہیں اس کو جسٹیفائی کرے, اور وہی جسٹیفائی ہم کر رہے ہیں, لیکن کتنی دیر تک؟ رائٹ.